ہیں، بڑے بڑے لڑکے آ جائیں تھوڑا سا قریب، بڑے لوگ ہیں کیا؟ ٹھیک ہے نا، بہت زیادہ زور سے نہیں بول سکتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا میں نے ارشاد پڑھا ہے، اکرم قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اکرم حملۃ القرآن فإن من اکرمہم اکرمنی، اور کما قال علیہ الصلاۃ والسلام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حامل قرآن کا اکرام کرو. اس وجہ سے جسے ان کا اکرام کیا میرا اکرام کیا، اکرمو حمل القرآن وإن من اکرمہم اکرمن، جن لوگوں نے ان کا اکرام کیا انہوں نے میرا اکرام کیا. کتنی بڑی سعادت ہے ان بچوں کے اکرام سے، اتنی بڑی دولت ہم کو حاصل نصیب ہو جائے گی کہ وہ ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم نے اکرام کیا بچوں کی دولت. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان کی قدر کی توفیق دے، بہت بڑی نعمت بہت بڑی دولت ہے قرآن کا یاد ہو جانا. یہ جملہ حضور کے معجزات کے ہیں، آج تک کسی قوم نے اپنی پوری کتاب کا حفظ نہیں دیکھ رہا، یہود نے سارا کوئی نہیں، صرف قرآن پاک ہے جس سینے میں آ گیا، لوگوں کو سنا دیا، لوگوں نے امتحانات بھی لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے اس سلسلے میں کامیاب کیا ہے کہ قرآن کی حفاظت ہمارے بچے کر سکتے ہیں. کسی نے کہا کہ ہم قرآن کو نیست و نابود کر دیں، تب انہوں نے کہا آپ نیست و نابود کر ہی نہیں سکتے، وہ کیا اوراق کو نیست و نابود کر سکتے ہیں، جو سینے میں جن لوگوں کے قرآن ہے ان کو نیست و نابود کیسے کر سکتے ہیں. ہر لڑکا ہر بہار سنا سکتا ہے بدلا سکتا ہے نہیں. بہرحال اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کا چونکہ وعدہ کیا اس کی حفاظت کا، اس بنا پر یہ سلسلہ چل رہا ہے، اللہ کی طرف سے ہی چل رہا ہے. ورنہ واقعی مشکل معلوم ہوتا ہے کہ اتنے لڑکوں حافظہ، چھوٹے چھوٹے بچے حافظہ کر رہے ہیں. یہ بہت بڑی سعادت ہے ہماری کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس دولت سے نوازا. کسی امت کے بارے میں نہیں آتا ہے کہ توریت کے اتنے حفاظ رہے ہوں، توریت کے حفاظ نہیں ملے، انجیل کے مگر قرآن پاک کے حفاظ دیکھیے کتنے لڑکے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت فضل ہے امت محمدیہ پر. اسی بنا پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ دو چیزیں ختم نہیں ہوئی ہمارے، کہتے ہیں ترق تو فیکم سکلین کتاب اللہ و سنتی، ہے نا، میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کتاب اللہ اللہ کے قرآن اور اپنی سنت چھوڑ کے جا رہا ہوں، جو اس کو پکڑے گا وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا. ان تمسک تم بہما پن تغل، اگر ان دونوں کو پکڑے رہو گے تو گمراہ نہیں ہوگے. تو قرآن کو پکڑنا ہمارے ہدایت کا ضامن ہے، اللہ ہدایت دے گا کہ قرآن کا سلسلہ رہے گا انشاءاللہ العزیز. ہم کو کوئی قوم کوئی چیز کوئی حکومت کوئی شخص ہٹا نہیں سکتا. ہم لوگ افریقہ میں تھے، میں نے کل پرسوں بیان کیا، وہاں بھی جنگلات میں چل رہے تھے شیر ببل جہاں رہتے ہیں، ہاتھی کسی کیسے چنگھار مارنے والے میں گزرا ہوں، کیسے دیکھا تھا ایک عمارت موجود ہے وہاں اونچی سی. میں نے معاذ بھائی صاحب بھوٹا سے کہا اپنے ساتھی سے، ایسی عمارت کیسی ہے؟ تو چپ گزارتی ہے، کہا کہ یہ ہم لوگ یہاں حفظ قرآن کا انتظام کیے ہوئے جنگل میں، ہمارے حفظ قرآن کا انتظام، اور یہ بھی کہا کہ اسی وجہ سے ہم لوگ کی حفاظت ہو رہی ہے. یہ بہت بڑی دولت، جن لوگوں کے سینے میں قرآن آ گیا ان کو بھی قدر کرنی چاہیے، ان کے والدین کو بھی قدر کرنی چاہیے، بلکہ ساری امت کو کہ چھوٹے سے لڑکے حافظہ کیے ہوئے حفظ قرآن کی دولت سے مالا مال، اس سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں. اس بنا پر اس کی قدر خود ان حضرات کو بھی کرنا چاہیے کہ اللہ نے تم کو بہت بڑی نعمت دیا ہے، ان کے ماں باپ کو بھی کرنا چاہیے، بلکہ پوری امت کو کرنا چاہیے
اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ میں یہ سلسلہ قائم کر دیا ہے. بہت جگہ سے میں آ رہا ہوں, یہ بھی کھلتا ہوا آ رہا ہے, کل ہی آیا ہوں. کتنے کتنے سینکڑوں کے حافظ قرآن, بہت مالدار آنند طریقے سے. افریقہ میں تھا, کرسی تھی بہت, وہاں علماء کو لوگوں نے دیکھا بھی تھا, جہاں میں تھا میں علماء نے دیکھا تھا نا, انہوں نے ایک کرسی رکھی ہوئی تھی. اب یہ کہ محل در محل کے اندر, اب یہ ہو کہ اس کرسی میں کون بیٹھے, معلوم ہوا کہ ایک نابینا لڑکا حافظ قرآن ہے, وہی اس کرسی بیٹھ سکتا ہے, کوئی دوسرا بیٹھ سکتا ہے. اتنے بڑے لوگ تھے, انہوں نے بھی سمجھا کہ اس کرسی کے لائق یہ نابینا لڑکا ہے جو حافظ قرآن. حافظ قرآن کی اس وقت مجھے قدر ہوئی کہ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے, جو سب نے بے اتفاق کر دیا کہ یہ لڑکا اس کرسی کے لائق ہے. پھر میں نے تقریر کیا, اللہ تعالیٰ ہم سبوں کے دلوں میں قرآن کی عظمت کو پیدا کرے. قرآن بہت بڑی دولت ہے. قرآن پر حضرت کے آخر میں بڑی تقریریں ہیں, وہاں عبد الباری ندوی آئے, وہاں عالمی آئے, سب پر قرآن کی تلاوت ہے, لکھا ہوا قرآن کی تلاوت پر. قاری طیب صاحب آئے, سب کو قرآن پاک کی تلاوت ہی کی طرف راغب کیا. قرآن کی تلاوت یہ تمام آفات اور بلائے کی گویا کی کاٹ ہے, اس کو دفع کرنے کی. اس بنا پر ہم لوگوں کو بھی چاہیے کہ ان بچوں کی بھی قدر کریں اور خود قرآن پاک کا کچھ اہتمام کرے, تلاوت کا کچھ نہ کچھ آدھا پارا. شک بھر شکر ہند آئے, اسیر مالٹا کل سے آئے, جب بلایا محمد علی کو, وہاں شبیر احمد صاحب نے تمام شاگردوں کو بچایا بنایا, کہا مجھے مقصوف ہوا ہے, میں نے یہ سمجھا ہے جیل سے جب نکلوں گا تو دو چیزوں کی طرف توجہ دلاؤں گا, ایک تو قرآن پاک کی طرف اور دوسرے آپس میں اتحاد کی طرف. دو چیزیں جیل کی تاریخیوں میں انہوں نے سمجھا اور بلایا اب تمام اپنے شاگردوں کو, اس میں ماں مدنی تھے, ماں شبیر احمد عثمانی تھے اور پہلے تھے, سب کو بلا کے کہا کہ دیکھو میں جیل سے آیا ہوں, یہ سوچ کے آیا ہوں کہ یہ کرنا ہے مجھے معمولی معمولی کیا کہ قرآن پاک کی خدمت, جہاں تک ہو قرآن پاک سے لو لگایا جائے, کبھی تلاوت کیا ہی جائے. اگر مانا مطلب سمجھ لے تو بہت ہی مبارک ہے. دیکھا ہمارے وہاں شاہ رسول اللہ صاحب بہت فرماتے تھے کہ قرآن پاک کی تلاوت کرو, کہا ہی ہے, اور کچھ بہت ضرور نکال لو جس میں قرآن کا ترجمہ تو پڑھ لو, کیا اللہ نے کیا کہا. ہذا مکتوب رب العالمین, رب العالمین کا مکتوب ہے, باپ کا خط آ جائے ویسے رکھ دیتا آدمی, پڑھتا ہے پڑھاتا ہے, نہیں پڑھتا دوسرے کہہ جاتا ہے. یہ اللہ ہذا مکتوب رب العالمین, رب العالمین کا یہ مکتوب خط ہے. جب خط ہے, اللہ کا خط ہے اپنے بندوں کے نام, پھر اس کی طرف توجہ رکھنے کی ضرورت نہیں نہیں. فرماتے تھے کہ ہم نے چونکہ قرآن کو اوپر سے پٹ ڈال دیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے ہم کو گرا دیا. ماشاء اللہ سنیا صاحب, سب لوگ مانتے ہیں ان کو, سبھی لوگ مانتے ہیں. دن رات یہی مانے, کسی نے سنا بھی کہ نہیں سنا, لیکن یہاں سالوں رہے, لیکن ضروری نہیں کہ سب لوگ سنے ہی ہوں, گئے ہی ہوں. ایسا بڑا مسلح تھا موجود ہے, وہ یہاں مہوا میں آئے بھی نہیں. مجھے تعجب ہے کہ کیوں نہیں آئے, مان سے کوئی گیا نہیں رہو گا لینے کے لیے, بولے وہ تو ٹہلنے کے لیے ادھر جاتے تھے, ادھر کبھی جو صاحب تھے ادھر نہیں لے آئے. اب تک تعجب ہے کہ حضرت تھانوی کی جگہ خاص ہے. حضرت تھانوی معلوم کتنی جگہ ان لوگوں کے یہاں آئے ہیں, حضرت تھانوی مرحلے سے مشہور, ان کا مدرسہ وہاں مشہور, وہاں بدر عالم صاحب اسی مدرسے میں پڑھے ہوئے ہیں. وہاں بدر عالم صاحب اتنے بڑے محدث, وہ ان کے والد یہاں رہتے تھے, کچہری کے ملازم تھے, حضرت تھانوی کا باس تھا. تو وہاں بدر عالم صاحب کے والد ان کو لے کر کے آئے چھوٹے سے تھے. اتنا اثر ہوا کہ کہا کہ ابا اب میں انگریزی نہیں پڑھوں گا. بہت ان کے والد نے مارا بھی, کہا نہ میرا دل اچاٹ ہو گیا انگریزی سے. بہت تاریخی بات ہے, دیکھ یہ لکھا ہوا ہے تاریخی بات, کہا میرا دل اچاٹ ہو گیا. بات نے ان کو مارا نہیں, کہا میں تو پڑھوں نہیں جانا, کچھ کر سرکاری ملازم تھے. آخر میں لے گئے سہارنپور, وہاں خلیل احمد صاحب یا ان کے ذریعے سے آگے. انہوں نے کہا بھائی کیوں تم اس کو سختی کر رہے ہو, اگر وہ عربی پڑھنا چاہتے پڑھنے دو. وہاں انہوں نے کہا ان کو پڑھایا, کتنے بڑے عالم ہوئے وہاں خلیل احمد, وہاں ہے کہ نہیں, اور کس کا کہا ہے وہاں بڑے عالم صاحب کا, کتنے بڑے, اتنی بڑی کتاب لکھا, ترجمان سننا ہے, سننا سننا. انہوں نے ایسے عوام کام کیے ہیں
انہوں نے لکھا ہے کہ اگر امام بخاری بھی ہوتے تو یہی تلمہ کرتا تھے جو میں نے کہا کہ مجھے ایسے بیانی پر یہاں سے. بہرحال میں کہہ رہا تھا کہ قرآن پاک سے تعلق کم سے کم اتنا تلاوت, کوئی تقریر نہیں کری. یہ ضرور نصیحت میں کروں گا کہ قرآن پاک کی تلاوت کا دستور ضرور رکھیے, آپ کی عورتیں بھی پڑھیں بچے بھی پڑھیں. بچپن میں لکھا ایک ڈپٹی صاحب ہمارے رہتے تھے, آپ نے جو پرانے جانتے ہوں گے, ماشاء اللہ سلادا میں, کیسے حضرت مجھ کو سمجھ میں آیا کہ اگر بچپن میں قرآن پڑھا دیا جائے تو کبھی آدمی گمراہ نہیں ہوگا. گمراہی کے اسباب چاروں طرف گمراہی کے اسباب ہوتے ہیں. انہوں نے کہا ڈپٹی سے بہت زبردست قرآن ہی پڑھتے رہتے تھے, وہ قرآن ہی پڑھتے رہتے تھے دن بھر, وہیں بیٹھے تھے ریٹائر تھے. تو کہا ہم نے اسے کہا کہ حضرت سے کہا ہم نے اسے کہا یقیناً میں نے سمجھا ہے کہ اگر بچپن میں قرآن پڑھا دیا جائے تو کبھی گمراہ نہیں. آج قرآن سے بے رغبتی ہے, بات نہیں ہے, گئے گئے جب دیکھ کے آ رہے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے حافظ قرآن, اتنے بڑے امیر کو ایسا مکان ہم نے نہیں دیکھا ہوگا. ہزار آدمی چلے تب بھی کھانا ہونا چاہیے, ہم وہیں سے پرسوں کی رات وہیں گزریں گے, ٹھیک ہے نہیں بدل. سب اتنے بڑے لڑکے سب حافظ قرآن, سب قرآن. یہاں سے مدینے تک انہیں کے خاندان قرآن حافظ قرآن ہے اتنے بڑے. اللہ تعالیٰ نے اب بھی ان کو عزت دیا ہے, بالکل ساحل دریا کنارے ان کا مکان ہے, ہر آدمی وہاں جاتے ہی ہیں. ہم لوگ اسے تو اللہ آپ لوگوں کی برکت سے کتنے آدمی کھانا کھلایا ہوگا. میں اکیلے ہوں لیکن کھانا کھلانے والے 200-300 آدمی ایک پلیٹ چوٹی کے لوگ تھے, کھلائے سب کو کھانا, ایسا کھلائے کہ میں سکا نہیں چلتا. بہرحال قرآن سے تعلق ان لوگوں کو تھا اور ہے, چھوٹے بچے بھی قرآن, سب شرعی لباس میں, سب سورج میں رہ رہے ہیں, مالداری میں کمی نہیں ہے. بسکٹ جو آتا ہے سب انہیں فیکٹری ہے کہ نہیں, بسکٹ والی فیکٹری انہیں کی ہے جو آتا ہے. لیکن اس کے بعد ہم کو وہ بھی دیکھ رہا ہے جہاں کچھ کیا ہوتا تھا, وہ بھی دیکھ رہا ہے, میدان دیکھ رہا ہے کہ میدان تھا. اللہ تعالیٰ اب بھی قرآن کی طرف جنہوں نے توجہ رکھا ہے اب بھی باعزت ہے, ان کے گھروں میں رسم میں بھی وسعت ہے, برکت ہے. اگر نہیں ہو رہی تمہاری کوئی نحوست ہے, اتنا پہ نہیں ہو رہی نحوست ہے کہ آپ تو دیکھ کے آ رہے ہیں, وہاں ٹھیک نہیں ہوئی رات میں تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے جو بھی بڑے سے بڑے لوگ آتے ہیں سب متاثر ہو جاتے ہیں, سب ٹوپی پیچھے سب مارا. اللہ تعالیٰ نے ان کو عزت دیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے وسعت بھی دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو دین کی وقعت بھی دیا ہے. تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ضرور نوازیں گے, ضرور نوازیں گے, ان کے بچوں کو بھی نوازیں گے. اس بنا پر ہم سب کو ضروری ہے کہ قرآن کی خدمت کریں, قرآن کو لیں, قرآن کی تلاوت کچھ ہے کچھ ضرور کریں. لکھا ہے ہمارے حضرت یہی کہتے تھے کہ گلے سے لگاؤ, قرآن کو گلے سے لگاؤ, جائز ہے. بہت حضرت سمجھتے ہیں لوگ عجیب غریب صاحب حال تھے, صاحب حال تھے, قرآن سے تعلق ان کو تھا. ایک مسجد دو مسجد روزانہ رمضان میں سے دو دو ختم کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو قرآن سے منسلک کیا ہے اور ایسے شیخ سے منسلک کیا کہ قرآن ان کا ناشت ہے, قرآن ہی ناشت ہے. جو پڑھا لکھا تو نیاز نے اسے صاف دل سے بھلا دے, پر قرآن ہے جو پوچھے قرآن ہے. بہرحال اس پر موقع اتنا ہوا کہ اللہ کا شکر ہے کہ بہت سے لڑکے حافظ قرآن ہوئے, بچے ہی تو تھے ہوئے, ان کو انعامات بھی ملے. یہ بھی بڑی بات ہے کہ انعام کا سلسلہ یہاں بھی یو پی میں جاری ہو گیا. اب تک تو گجراتی میں تھا ہی, وہ سب وہاں کے پر ہے. وہاں سے آنے کے بعد میں نے شروع کیا یہ سب, آپ لوگ بڑھ کر الحمد للہ ایسے ایسے انعامات لوگ دے رہے ہیں. وہاں تو عمرہ کرا لیتے ہیں, جو اول آتا ہے عمرہ پر کوئی تیار رہتا ہے عمرہ کرائیں گے, کتنا روپیہ لگتا ہے, قدر کرتے ہیں, مالدار بھی ہیں اور قدر بھی ہے, دین کی قدر وہاں میں نے دیکھا ہے. سب یہ نہیں کہ سب حافظ مولوی ہو نہیں, لیکن دینداروں کی قدر ان کے ذہن میں تو ہے ہی. مولانا کتنے آدمی اللہ ہو گئی, آپ تصور بھی نہیں سکتا کتنے آدمی تھے جلسے میں, کتنے آدمی تھے, کئی ہزار آدمی تھے. اللہ تعالیٰ کے شاپ تھے اس وقت, اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے اندر دل میں ان کے اندر دائیا جذبہ پیدا فرمایا ہے. قرآن سے محبت اور تعلق ہے,
الحمدللہ یہ چیز یہاں بھی آ رہی ہے, یہ سب اسی کے نمونہ, صبح بھی دیکھا آپ نے, آپ تصدیق کریے, یہاں بھی دیکھا کہ اتنے حضرات بیٹھے ہیں, آپ لوگوں کی سعادت ہے کہ آئے ہوئے ہیں ایسی مجلس میں جہاں قرآن کا ذکر ہو, قرآن پڑھا پڑھایا جائے, اس سے بڑھ کے کوئی مجلس نہیں ہے. یہ میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ الحمد للہ یہ مدرسہ قائم کیا گیا, جبکہ بالکل بے بسی کوئی نہیں, یہ قائم کیا یہاں, اس سال بہت سیلاب آئے تھے ایک سال پہلے, اس وجہ سے اس کی کرسی بہت اونچی رکھوایا میں نے, اس کے اور اس سے الگ ہے نا کرسی, یہ کرسی دو تین کمرے کی سب باہر لگ جاتے تھوڑا, تو میں نے بہت اونچی کرسی رکھوائی اور تب سے ہم لوگ لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے لگائے رکھے اس کام میں, لگائے رکھے. اور یہاں چونکہ حضرت تھان بھی آتے تھے, میں اپنی سعادت سمجھتا ہوں کہ یہاں میرا آنا جانا ہے, بلکہ اسی نسبت پر مجھے مناسبت بھی ہوئی, اور شروع میں یہ لوگ بلاتے بھی تھے, میں وہاں بھی کہتا سنا بھی ہوگا کہ میں نے تفریح سیکھنا مہوا سے سیکھا ہے, تفریح کرنا مہوا اسی جگہ کو میں کہتا ہوں, میں کہتا میں پہلے تفریح کیا ہی نہیں تھا, پہلے تفریح کے لیے آئے میلاد تھی, انیس بھائی میری پوچھا پہلے کام کرو اس طرح ہوگا, پہلی تقریب وہی کہیں کیا میں نے اونچا پر, اور پھر اس کے بعد تقریر کے سیکھنے کی جگہ یہی ہماری یہ ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو بھی باقی رکھے اور دین سے منسلی رکھے, اسی کی نسبت سے مدرسہ بھی قائم کیا تاکہ یہاں آنا جانا رہے, آنا جانا انہوں نے بلایا نہیں نا, کہ مدرسے کی وجہ سے آنا جانا, تو مدرسے میں دیکھیے لوگ آ گئے, یہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کی خدمت کی توفیق دے, اور قرآن کے پڑھنے پڑھانے کی توفیق دے, اور کم سے کم ہر شخص قرآن پاک کی تلاوت نصف پارا ضرور کر لیا کرے. اتقال میں لکھا ہے کہ کم سے کم دو مہینے میں ایک مرتبہ ختم کر لیا کرو, آدھا آدھا پڑا ہوا ہے اور جتنا چاہے پڑھے. بہت ہی خوشی ہوئی نتائج کو سن کر کے بھی, آپ لوگوں نے غور سے سنا بھی اور ہمت کر کے دیا بھی, دل کھول کر کے دیا بھی, اس کو پسند کیا, یہ ہمارے لیے بھی سعادت ہے. اور جتنے کارکنان ہیں ماشاء اللہ سب کے آ رہے ہیں, عبداللہ بھی آتے آتے ہیں, عبد اللہ بھی آتے ہیں, جو بھی آتے ہیں مہمانوں کو بھی دکھلاتا رہتا ہوں, یہ بھی آئے ہیں دیکھا, یہ تو لندن ہی گئے آئے, سب خوش ہوئے آپ یہاں کے لوگوں کو دیکھ کر کے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو, ہم سب ایک ہیں, مشرق سے مغرب تک ہم مسلمان ایک, کوئی اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر مشرق کے کسی شخص کو درد ہو تو مغرب کے مرد کو تیس درد محسوس کرنا چاہیے, ہے کہ حدیث ہے. مومن ایسا ہونا چاہیے کہ اگر مشرق کے کسی مومن کو کوئی درد پہنچے, درد مند ہو, تو مغرب کے مسلمان بھی اس درد کو محسوس کرنا چاہیے مغرب. اس بنا پر ہمارا آپ کا رشتہ چاہے یہاں ہو, چاہے لندن ہو, چاہے کہیں بھی ہو, کینیڈا ہو, سب ایک, ہم ایک ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایک کرے, اور اللہ تعالیٰ صحیح تعلق پیدا ہو, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے, تاکہ خیر دین و دنیا ہم کو آتی ہو. اس وجہ سے دعا بھی کر لیجیے آپ حضرات تشریف لائے, یہ بھی بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو دین کی, قرآن کی, حدیث کی, اس مکتب کی, کم سے کم یہاں کے لوگوں سے میں ضرور کہتا ہوں کہ اور کچھ کبھی اس کی نگرانی کا رکھے, یہ الگ ہے, اس کی نگرانی کا پانچ لحاظ ضرور رکھنا چاہیے, کیا ہو رہا ہے, کوئی مصیبت تو نہیں, پریشانی نہیں, ہم لوگ سب پردیسی ہیں, یہاں پر ہمارے بہت سے حضرات یہاں کے لوگ بھی خیال رکھتے ہیں, اور سبھی کو خیال رکھنا چاہیے. ہم لوگ وہاں سے بہت سے یہاں کرنے پر ہمارے مقبول ہی کرتے, ابا کوئی بات ہوگی کیسے پہنچیں گے, میں نے کہا نہیں پہنچ جائیں گے, سب لوگ ہیں وہاں, ہیں اپنے لوگ ہیں, اس بنا پر یہاں قائم کیا گیا. اب اس کی حفاظت بھی آپ حضرات کی ذمہ داری ہے کہ مسجد کی بھی حفاظت کریں اور مکتب کی حفاظت کریں, بچوں کو بھیج کر کے مسجد کی حفاظت کریں, نمازی پر نماز پڑھ کر کے تلاوت کر کے. اللہ تعالیٰ ہم کو, آپ کو, سب کو توفیق عمل عطا فرمائے اور قبول فرمائے. دعا کے ربنا تقبل منا, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ